اس دنیا میں پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا آنا یہ پوری کائنات پر اللہ کا احسان ہے، احسان ہے، ہمیں اس بات پر بھی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ لقد من اللہ علی المؤمنین، اللہ نے مومنوں پر احسان کیا، کب؟ اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، جب ان کے درمیان انہی میں سے ایک رسول اللہ نے بھیجا۔ نبی کا دنیا میں آنا یہ اللہ کا ہمارے اوپر سب سے بڑا احسان ہے، اس لیے اللہ نے کہا کہ جو ہم نے رسول کو بھیجا ہے نا، تو اس رسول کے دنیا میں آنے کی بنیاد پر اللہ کے احسان کو تسلیم کرتے ہوئے صبح شام اللہ کی تسبیح بیان کرو۔